Welcome to another video on the channel Exploring Literature with M. In today's video, I will be discussing a very important and famous modern novel, Heart of Darkness by Joseph Conrad in detail. Before this, I have recorded a video on features of modern novel, the novel Things Fall Apart and the novel Sons and Lovers. For those videos, go and check the links in the description box. So let's get started. Heart of Darkness is a modern novel which is written by Joseph Conrad. अगर हम इसके टाइप ऑफ वर्क की बात करें तो इट इज़ आ नोवेला. अगर हम जॉनरा की बात करें तो ये एक कॉलोनिकल लिटरेचर है और इसमें कॉलोनियलिज्म के बारे में हमें बहुत कुछ जो है वो बताया और दिखाया गया है. इट वॉज फर्स्ट पब्लिश्ड इन सरले इन ब्लैकवुड्स मैगजीन इन 1899, अगेन 1902 एज अ थर्ड वर्क इन द एंथोलॉजी यूथ बाय जोसेफ कॉनरेड. इस पर एक मूवी भी बनी हुई है. अगर हम इसकी सेटिंग की बात करें तो द नॉवल इज सेट ऑन डेक ऑफ द नेले द कॉन्गो रिवर. ठीक है. मेजर थीम्स की अगर हम बात करें तो उनमें कॉलोनियलिज्म, रेसिज्म, सिवेजरी वर्सेस सिविलाइजेशन वगैरह शामिल हैं. अगर हम नावल के मोटिव्स की बात करें तो मोटिव्स में जर्नी, डार्कनेस ऑफ सिविलाइजेशन. ये जर्नी एक तो इंटरनल जर्नी को भी शो करती है और एक्सटर्नल जर्नी को भी शो करती है. अगर हम मेजर सिंबल्स की बात करें तो मेजर सिंबल्स में हमारे पास जो चीज़ें शामिल हैं उनमें कर्ड्स, कॉन्गो रिवर, आइवरी, इंग्लैंड, उसके अलावा निटिंग वुमेन, ये कुछ चीज़ें हैं जो कि एक बहुत ज़्यादा सिंबॉलिक इम्पॉर्टेंस की हामिल हैं नावल के अंदर, जिनकी बहुत ज़्यादा सिंबॉलिक सिग्निफिकेंस है. उसके अलावा ये जो नावल है इसमें इवल पे जो है वो बात की गई है. मॉडर्न नावल जो नावलिस्ट जो हैं दे आर ऑब्सेस्ड विद इवल. ठीक है. और यहाँ पर जो है वो बहस ये की जाती है कि आया इवल जो है वो इननेट है, आया इवल जो है इट इज़ कैप्ट इननेट इन मैन और इट इज़ एक्वायर्ड बाय द इन्वायरमेंट. ठीक है. क्या वो एक्वायर्ड है या इट इज़ कैप्ट इननेट इन मैन, ये बहस है. ठीक है. कुछ लोग कहते हैं कि इंसान के अंदर जो है वो पैदाइशी तौर पर इवल जो है वो रखा गया है और कुछ लोग कहते हैं कि इंसान में इवल नहीं है, लेकिन जब इंसान देखता है अपने इर्द गिर्द इवल को तो वो अपने एनवायरनमेंट से जो है इवल को जो है वो एक्वायर कर लेता है. अगर हम इसके मेजर कैरेक्टर्स की बात करें तो उनमें मार्लो, मिस्टर कर्ट्स, उसकी आंट, मार्लो की आंट और कर्ट्स की लवर, उसके अलावा डॉक्टर, कंपनी मैनेजर वगैरह जो है वो शामिल हैं. अगर हम बात करें कि इस नावल का नरेटर कौन है तो मार्लो इज़ द नरेटर ऑफ द नावल. और ये जो नावल है इसके बारे में कहा जाता है दैट इट इज़ एन ऑटोबायोग्राफिकल नावल, क्योंकि जो जोसेफ कॉनरेड था वो ख़ुद भी इंग्लैंड गया और वो अपने जो उसके सफ़र है उसकी जो है वो सारी जो स्टोरी है उसके बारे में जो है वो हमें बताता है. वहाँ पर वो एज अ शिप कैप्टन जो है वो काम करता था. जैसा जैसा उसने वहाँ अफ्रीका के अंदर जो है वो लोगों के साथ सलूक देखा उस सब को उसने जो है वो नरेट किया है, लेकिन वो खुद नरेट नहीं करता. वो एक कैरेक्टर मार्लो का सहारा लेता है और उसको एज अ नरेटर जो है वो यूज़ करता है. अगर हम इसकी शॉर्ट समरी की बात करें तो जोसेफ कॉनरेड का जो हार्ट ऑफ डार्कनेस है इट रीटेल्स द स्टोरी ऑफ मार्लोज जॉब एज एन आइवरी ट्रांसपोर्टर. ठीक है. और डाउन द कॉन्गो. ठीक है. कॉन्गो के अंदर वो एक आइवरी ट्रांसपोर्टर के तौर पर काम करता था. थ्रू हिज जर्नी मार्लो डेवलप्स एन इंटेंस इंटरेस्ट इन इन्वेस्टिगेटिंग कर्ट्स. ठीक है. कर्ट्स को वो इन्वेस्टिगेट करता है. ठीक है. जो कि एक आइवरी प्रोक्योरमेंट एजेंट है. और मार्लो जो है ही इज़ शॉक्ड अपॉन टू सी व्हाट द यूरोपियन ट्रेडर्स हैव डन टू द नेटिव्स. यूरोपियन ट्रेडर्स ने नेटिव्स के साथ क्या किया है ये सब देखकर वो जो है वो बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है. अगर हम इसकी स्टोरी की बात करें इन डिटेल, अगर हम इसका एनालिसिस करें और इसकी डिस्कशन पर आएँ तो नावल दर हकीकत मुसन्निफ़ के दर्जाए कॉन्गो के अफ्रीकी मुल्क कॉन्गो के सफ़र और मुशाहिदात पर मुश्तमिल है. 1890 में कॉनरेड ने बजाते खुद जहाज़ के कप्तान के तौर पर दर्जाए कॉन्गो का सफ़र किया. हार्ट ऑफ डार्कनेस हकीकतन एक खुद नोश सवाने उम्री है, लेकिन इस नावल में कॉनरेड बजाते खुद वाक़यात नहीं बताता, बल्कि वो मार्लो नामी एक फ़र्ज़ी किरदार के ज़रिए अपनी ज़िंदगी और अफ्रीका के सफ़र के नाकाबिले फरामोश और दिलखराश वाक़यात को इंतहाई सादा पैराए में खुश असलूबी से बयान करता है. कॉनरेड ने अपने सफ़र के दौरान लिखी गई डायरी के हकीकी जामे और मुफस्सल वाक़यात को इस नावल में इस्तेमाल किया है. ये किताब कॉनरेड के ज़ाती मुशाहिदात पर मुश्तमिल है और वो गोरों की मक्कारी, अयारी, बेमकसदियत, नाइंसाफ़ी, जुल्म-ओ-हैबत, तमा और हवस का चश्मगीद गवाह है. सिर्फ यही नहीं बल्कि कॉनरेड काले लोगों के साथ रवा रखे जाने वाले गैर इंसानी सलूक और हकमियत के नाजायज़ तौर पर इस्तेमाल किए जाने को सही मानों में उजागर करता है. ये किताब सादा स्याह फाम तौजरों की जहनी वाबस्तगी को ज़ाहिर करती है. नावल की कहानी बयान करने वाला मरकज़ी किरदार मार्लो अपने साथियों को कर्ड्स के मुतालिक और अफ्रीका के जंगलात के तजुर्बात बताता है.
کافی عرصہ بے روزگار رہنے کے بعد مارلو نوکری کی تلاش شروع کرتا ہے۔ اس کی ایک آنٹی اس کے لیے جہاز کی کپتانی حاصل کرنے میں اس کی مدد کرتی ہے۔ نوکری کا پروانہ حاصل کر کے مارلو 24 گھنٹوں میں کمپنی آفس پہنچتا ہے اور وہاں 2 خواتین کو دیکھتا ہے اور پھر اس کا میڈیکل معائنہ کیا جاتا ہے۔ میڈیکل میں پاس ہونے کے بعد روانگی سے قبل وہ اپنی آنٹی سے الوداعی ملاقات کرتا ہے، جو اسے نصیحتیں کرتی ہے اور خط لکھنے کا کہتی ہے۔ مارلو ایک فرانسیسی جہاز پر پہنچتا ہے۔ 30 دن کے سفر کے بعد وہ ایک بڑے جہاز پر پہنچتا ہے، کمپنی کے بیرونی اسٹیشن پر پہنچتا ہے۔ چند دن مزید سفر کر کے ڈھلوانی چٹان پر واقع کمپنی کے بیرونی اسٹیشن پر پہنچتا ہے، جہاں وہ ایک ریلوے ٹریک کو الٹا ہوا دیکھتا ہے۔ اسے ایسے معلوم ہوتا ہے جیسے کسی مردہ جانور کی لاش ہے۔ اسے وہاں کچھ کالے مقامی باشندے سروں پر مٹی کے ٹوکریاں اٹھائے ہوئے ملتے ہیں، جو کہ ایک زنجیر میں بندھے ہوئے تھے اور ان کے ساتھ غلاموں سا سلوک روا رکھا گیا تھا، اور ایک گورا بندوق اٹھائے انہیں بھیڑ بکریوں کی طرح ہانک رہا تھا۔ مارلو پہاڑی سے نیچے اترتا ہے اور کافی مقدار میں ٹوٹے ہوئے پائپ دیکھتا ہے اور وہاں کچھ بندھے ہوئے کالے مقامی باشندوں کو بھوک سے مرتا ہوا دیکھتا ہے۔ مارلو انتہائی صاف ستھرے کپڑے پہنے کمپنی کے چیف اکاؤنٹنٹ سے ملتا ہے، جو کہ اس کو قرض کے متعلق بتاتا ہے، اور مارلو وہاں پر ایک خراٹے لیتے ہوئے شخص کو دیکھتا ہے جو کہ مرنے کے قریب ہے۔ اگلے دن مارلو اسٹیشن کو چھوڑ دیتا ہے اور 15 دن بعد بڑے دریا پر پہنچتا ہے۔ ایک گورا آدمی وسطی اسٹیشن سینٹرل اسٹیشن پر مارلو کو بتاتا ہے کہ اس کا جہاز اسٹیمر پانی میں ڈوب چکا ہے، جس کے متعلق مارلو کو حکم دیا جاتا ہے کہ وہ اسے پانی سے نکالے اور مرمت کر کے قابل استعمال بنائے۔ مارلو کام شروع کر دیتا ہے اور اس دوران عجیب واقعات ہوتے ہیں۔ مارلو 2 آدمیوں کو باتیں کرتے ہوئے سنتا ہے کہ ہمیں اس بدقسمت حادثے سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ یہ آدمی کمپنی کا مینیجر اور ایک گورا ہوتے ہیں۔ گورے کو اینٹیں بنانے کا کام دیا جاتا ہے، لیکن اسٹیشن پر ایک بھی اینٹ نہیں بنی ہوئی تھی۔ وسطی اسٹیشن پر موجود ہر کوئی کرپشن اور سازش میں مصروف ہوتا ہے۔ چند دن بعد مارلو اپنے جہاز کے ساتھ اندرونی اسٹیشن کی طرف روانہ ہوتا ہے اور اس کے ساتھ چند لوگ اور مینیجر ہوتے ہیں۔ مارلو اندرونی اسٹیشن کے چیف مسٹر کرٹس سے ملنے کی خواہش کرتا ہے۔ مارلو ابھی مسٹر کرٹس کے اسٹیشن سے دور ہے اور آگے بڑھتا چاہتا ہے، لیکن مینیجر اگلی صبح تک انتظار کا کہتا ہے، اور اگلی صبح دھند کے باوجود وہ روانہ ہو جاتے ہیں۔ تقریباً 1.5 میل مسافت طے کرنے کے بعد مقامی باشندے ان پر تیروں کی بارش شروع کر دیتے ہیں، جس سے اس کا ساتھی مارا جاتا ہے اور اس کے خون سے مارلو کے جوتے بھر جاتے ہیں۔ مارلو جہاز سے ایک زوردار سیٹی کی آواز پیدا کر کے تمام حملہ آوروں کو بھگا دیتا ہے۔ مارلو اندرونی اسٹیشن پہنچ کر مسٹر کرٹس سے ملاقات کرتا ہے، جو کہ انگلینڈ سے تعلیم حاصل کر چکا ہے اور وہ انگریز ماں اور فرانسیسی باپ کا بیٹا ہے، اور اسے یہاں وحشیوں کے رواج کے بارے میں رپورٹ مرتب کرنے کے لیے بھیجا گیا تھا، لیکن وہ ان میں بہت مقبول ہو چکا ہے۔ وہ مقامی باشندوں کا دیوتا بن چکا ہے اور یہ جگہ چھوڑنا نہیں چاہتا۔ اس وقت مسٹر کرٹس بہت زیادہ بیمار پڑ چکا ہے اور قریب المرگ ہے۔ کمپنی مینیجر مارلو کو مسٹر کرٹس کے خلاف بہکاتا ہے، لیکن مارلو مسٹر کرٹس کے متعلق اپنے دل میں نرم گوشہ رکھتا ہے اور اس دوران مسٹر کرٹس مر جاتا ہے۔ مارلو کچھ معاملات حل کرنے کے لیے برسلز لوٹ جاتا ہے۔ ایک دن کمپنی آفیسر مارلو سے کچھ سوالات پوچھنے اور معلومات لینے کے لیے آتا ہے، لیکن وہ ایسا کرنے سے انکار کر دیتا ہے۔ اس پر آفیسر قانونی کارروائی کی دھمکی دے کر چلا جاتا ہے۔ 2 دن بعد مسٹر کرٹس سے متعلق آخری لمحات کی معلومات لینے کے لیے مارلو اس کی محبوبہ سے ملاقات کرتا ہے۔ مسٹر کرٹس کے اس لڑکی سے منگنی ہوئی تھی، لیکن لڑکی کے گھر والوں نے یہ رشتہ قبول نہ کیا۔ لڑکی کے پوچھنے پر مارلو بتاتا ہے کہ مسٹر کرٹس کے ہونٹوں پر آخری نام اس لڑکی کا تھا، تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتی ہے۔ اب آپ لوگوں نے دیکھا کہ یہاں پر ایول کی جو ہے وہ بات ہوئی ہے، اور ایول کی کس طرح سے بات ہوئی ہے کہ مسٹر کرٹس جو ہے وہ ایک بہت سویلائزڈ انسان تھا، لیکن جب اس کو وہاں پر رپورٹ جو ہے وہ بنانے کے لیے جو ہے وہ بھیجا گیا، ٹھیک ہے، تو وہ وہاں پر جا کر اس نے جب دیکھا کہ وہاں پر لوگ جو ہیں وہ بہت جو ہے
انسیولائزڈ اور وہاں پر ایول ہے, تو وہ وہاں پر جو ہے وہ اس نے بھی ایول کو جو ہے وہ ایکوائر کر لیا, اینڈ ہی بیکیم دا ڈیمی گاڈ آف دا نیٹیوز, ٹھیک ہے, اور وہ وہاں سے اب واپس بھی نہیں جانا چاہتا. سو دس واز آل اباؤٹ ہارٹ آف ڈارکنیس. آئی ہوپ اٹس کلیئر. اس سے بعد میں سمبلز, ٹائٹل, سگنیفیکنس, تھیمز وغیرہ پر بھی ویڈیو بنا رہی ہوں گی. سو اسٹے ٹیونڈ, لائک اینڈ شیئر دا ویڈیو, ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب دا چینل.